بارہواں جو دن ہے ربیع الاول شریف کی 12 تاریخ ہے، اس میں دنیا کے تمام کے نبی ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، ان کی خوشی میں ہم عالم اسلام کا یہ موقع بچہ ہمارے لیے پیغام کیا ہے، اس لیے ہم خوشی نکالتے ہیں تاکہ ہمارے پیدائش کی یاد تازہ ہو۔ اور کچھ اور پوچھو گے ہلکا جو اس میں چلو چلو آگے چلو بھائی جی بھائی صاحب سے جو ہے نکالا جا رہا ہے۔